رحمت کی عطا تو ہے مالک کی رضا تو ہے ہر ٹوٹے دل کا سرا سنیں گے اس کے بعد سیدھا حضرت کی تقریر ہوگی. جائیے گا نہیں, آپ نے وعدہ کیا. اے پوڑو امتیا سو کے دل کے منو لاگے. بھیا بڑھیا زبان, یہ بھی نعت ہے. اے پوڑو پیغام سناو کٹی کے منو لاگے, باقلا شریف میں آ کر ناتے ہم سنائیں گے. السلام علیکم.